اربعین کرنے کے لیے میں اور آپ سب یہاں آئے ہیں اور مولا مظلوم کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. لیکن اربعین کرنے کے لیے جب اہل حرم جانے لگے تھے وہ منظر ہے. اب دو تین بند اور پڑھوں گا بطور مسائل بطور گریہ, پھر اس کے بعد ایک دونوں پر مختصر سب ماتم کریں گے. جب زندان سے آبلہ چلنے لگا ساری بیویاں ناکوں پر سوار ہو گئی, تو ایک بیوی تھی جو ان بیویوں میں شامل نہیں. جب ڈھونڈا گیا پوچھا گیا تو جناب ام رباب تھی جو زندان میں تھی اور ایک اور پہ بیٹھی کچھ بہن کرے. وہی بہن سن لیجیے, یہ بھی آپ کی آوازوں پر رحمت نازل فرمائیں. شرما کے نہ رویا کرو بھائی, یہ مقدر سے تمہارے رونے پر بابن تو نہیں. زندہ سے جب رہا
کہانی بدل کی سنا اگر نیند آئی سنا بدل کی سناؤں گی میں اگر نیند آئی سناؤں گی میں ارے اکیلے ننانے پہ بیٹھو گے تم تمہیں ساتھ اپنے رسن میں لہوا گلا سکینہ چلی کربلا اے اٹھو سکینہ چلی کربلا مجھے مار ڈالے گا بیٹی اکبر اکبر سے بی بی ملے گی شفا اٹھو سکینہ یا صاحب الزبا اے اٹھو آخری بند سنو ہے آخری بند سنو سکینہ بلا پڑھتا ہوں مولا مسلم کربلا کو ان کی جدہ کا بھی پرسا دیں گے ان کی اس مظلوم چار سالہ ضعیفہ کا بھی پرسا دیں گے رے بڑی دیر تھیری ہے دربار جناب میرے بعد میں یہ بڑی دیر محسوس کرنے پر ہمیں نہیں دیکھا بڑی دیر یہاں پر نہ روکو زیادہ ہوگی اور کے پہلو میں ایک ہاتھ رکھے صدا دے نہیں ہے سکینہ تمہیں لے لے کو تمہاری لحد پر نہیں آئیں گے رہے گا اندھیرا ہی زندہ حرم جب یہاں سے چلے جہاں
حسين يا حسين يا حسين.